پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک اور بات. اب اس سے پہلے تو سیدنا ابو ہریرہ کا تھا نا کہ پناہ مانگتے تھے اور عرض کرتے تھے باری تعالیٰ مجھے اٹھا لینا. سے پہلے اب حدیث دے رہا ہوں سند صحیح کے ساتھ, یہ بھی سند صحیح کے ساتھ. امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کی, امام ابن ابی شیبہ نے روایت کیا, اس سے امام حیثمی نے روایت کیا اور کہا رجال و احمد رجال و صحیح, اور امام سیوتی نے بھی اس کو روایت کیا امام احمد بن حنبل سے, اور امام بزار نے بھی سند صحیح کے ساتھ روایت کیا. بہت سارے ائمہ نے اسانید صحیحہ کے ساتھ روایت کی یہ حدیث. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, اب یہ کلمات ان کے نہیں رہے. یقول و سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول و تعوذوا باللہ من رأس صدیق و عمارت صبیان. وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے کانوں سے خود آقا علیہ السلام کی زبان مبارک سے سنا وہ اس سال سے پناہ مانگتے تھے. اور نو عمر عباش لونڈوں کی حکومت سے پناہ مانگتے تھے. حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا میں خود پناہ اپنے طور پہ نہیں مانگتا, پناہ مانگتے ہوئے میں نے کانوں سے تاجدار کائنات کو سنا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ان تمام احادیث کتب حدیث میں اسانید صحیحہ کے ساتھ روایت آئی جو میں نے بیان کی.